बी रिसर्च पेपर में ही 50 नंबर सीरियल के ऊपर वो हदीस मौजूद है जिसमें जिक्र है कि हसन इब्न अली को जहर देकर शहीद किया गया। और ये हदीस जो है वो अल मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 37,359 है, और जो मकबा रहमानिया ने पीडीएफ छापा हुआ है ना उर्दू में, उसमें है 38,514। वो इंशाल्लाह जेपीजी हम इसके ऊपर डिस्प्ले भी कर देंगे, आपको वो हदीस नजर आ जाएगी। ये हदीस अल मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में मौजूद है और अल मुस्तदरक लिल हाकिम में भी है इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 4816। और हमारे जेलम शहर के बहुत बड़े एक मुहद्दिस शेख गुलाम मुस्तफा जहीर साहब हाफिज़हुल्लाह ताला मिनल जिन्नति वन्नास, शेख जुबैर ज़ई साहब के शागिर्द हैं। उन्होंने इस हदीस की सनद को सही डिक्लेयर किया और उनका रिसाला है अस्सुन्ना 26 नंबर में उन्होंने ये हदीस नकल की। और इसके बाकी भी उन्होंने कई एक तरीक थे, उनके सारे रेफरेंसेस उसके अंदर कोट के, इंशाल्लाह हम जेपीजी में वो भी यहां पर ऐड कर देंगे कि हसन इब्न अली को जहर देकर शहीद किया गया। वो हदीस आपको मैं वर्ड बाई वर्ड अल मुसन्नफ इब्न अबी शैबा से पढ़ के सुना भी देता हूं ताकि आपको ये बात पता भी चल जाए। हजरत उमैर इब्न इसहाक ताबी रवायत करते हैं कि मैं और एक आदमी, उनका कोई दोस्त था, हजरत हसन इब्न अली की इयादत के लिए हाजिर हुए। हसन इब्न अली उस वक्त उस आदमी से कहने लगे कि मुझसे पूछ लो इससे पहले कि तुम मुझसे कुछ पूछ ना सको, यानी मेरी मौत का वक्त करीब है, कोई इल्मी बात डिस्कस करनी है तो मुझसे कर लो। आप देखें कि इल्म कितनी बड़ी चीज है, यानी अहले बैत में से फिर नबी इस्लाम के नवासे सैयदना हसन इब्न अली वो मौत के वक्त भी कह रहे हैं कि कोई इल्मी बात मुझसे डिस्कस करो। इसलिए मैं कहता हूं इल्म हासिल करना या इल्म सिखाना ये हजारों साल की इबादत से बेहतर है, नफली इबादत से, इससे पहले कि तुम मुझसे पूछ ना सको। उन साहब ने कहा कि मैं आपसे कुछ नहीं पूछना चाहता, अल्लाह ताला आपको आफियत अता करे। रावी ने फरमाया कि हजरत हसन खड़े हुए और बैतुल खला में दाखिल हुए, फिर बैतुल खला से वापस हमारे पास तशरीफ लाए और इरशाद फरमाया मैं तुम्हारी तरफ नहीं निकला यहां तक कि मैंने अपने जिगर का एक टुकड़ा फेंका है जिसको मैं इस लकड़ी से उलट पलट कर रहा था। यानी वो टॉयलेट गए तो उनको पेशाब के अंदर या उन्होंने वॉमिटिंग की, उल्टी के अंदर उनके जिगर के टुकड़े कट के निकले, क्योंकि बड़ा सख्त जहर दिया गया था। मुझे कई मरतबा जहर पिलाया गया लेकिन इस मरतबा ज्यादा सख्त, इससे ज्यादा सख्त चीज कोई और नहीं थी। यानी इस दफा जो मुझे जहर दिया गया वो बहुत सख्त था जिसकी वजह से मेरा जिगर कट के बाहर निकला। अल्लाह की लानत हो उन लोगों पर जिन्होंने हसन इब्न अली के साथ ये जुल्म किया, हुसैन इब्न अली के साथ जुल्म किया। उन पे अल्लाह की लानत, अल्लाह के फरिश्तों की लानत, तमाम लानत करने वालों की लानत, आमीन। हजरत उमैर ताबी कहते हैं अगले दिन हम सुबह के वक्त दोबारा इयादत के लिए गए तो वो उस वक्त जान कूनी की हालत में थे, यानी वो हालत नज़ा में थे। उमैर कहते हैं कि हजरत हुसैन अलैहिस्सलाम उनके पास आए, उनके सर के पास बैठ के, यानी हसन इब्न अली नज़ा के आलम में लेटे हुए हैं और उनके छोटे भाई हुसैन इब्न अली वो उनके सरहाने आके पास बैठ गए और फरमाया ए भाईजान आपको जहर देने वाला कौन है? तो हजरत हसन इब्न अली ने फरमाया क्या तुम उसे कत्ल करना चाहते हो? तो उन्होंने फरमाया जी हां। तो हजरत हसन ने फरमाया अगर वो वही है जिसके बारे में मेरा गुमान है तो अल्लाह ताला उसे सख्त सजा देने वाला है, और अगर वो बरी है तो मैं ये पसंद नहीं करता कि एक बरी आदमी मेरी वजह से कत्ल कर दिया जाए। यानी उन्होंने कहा मुझे असेसमेंट तो है कि मुझे कत्ल करने के लिए जहर किसने दिया है, लेकिन चूंकि हजरत हसन को इल्म गैब तो कोई नहीं था ना, ये तो आपके बुजुर्ग बापों के बारे में दावे हैं ना। तो उन्होंने कहा अगर तो मेरी ये असेसमेंट दुरुस्त है तो तुम्हें बदला लेने की जरूरत नहीं, अल्लाह ताला इंतकाम लेने वाला है, और अगर मेरी असेसमेंट गलत निकली और तुमने बदला लिया तो एक मजलूम आदमी को तुम कत्ल कर दो। आप देख लें मौत के नज़ा के आलम में भी इंसाफ का दामन अहले बैत अपने हाथों से नहीं जाने देते। तो ये हदीस मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में भी है, उर्दू में भी तर्जुमा आ चुका है, पीडीएफ इंशाल्लाह हम अटैच कर देंगे अल मुसन्नफ इब्न अबी शैबा के
علاوہ یہ المستدرک الحاکم میں موجود ہے، جس کا میں نے حوالہ الحمدللہ دے دیا۔ اب رہا میرے بھائیوں کہ حسن ابن علی کو یہ زہر دیا کس نے تھا؟ اس حوالے سے اہل سنت کی جو مین سٹریم کی تاریخ کی کتابیں ہیں، صحابہ کرام کے احوال کے اوپر کتاب لکھی گئی ہے الاستیاب، امام ابن عبد البر، المتوفی 463 ہجری، بڑی مشہور کتاب ہے۔ شام کے اندر وہ بہت بڑے یعنی اہل سنت کے امام گزرے ہیں، محدث ہیں۔ انہوں نے اس طرح کی روایتیں نقل کی ہیں کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حسن ابن علی کو زہر دیا تھا، لیکن سند کے اعتبار سے یہ روایتیں کمزور ہیں۔ اسی طریقے سے طبقات ابن سعد، ان سے بھی پہلے امام محمد ابن سعد المتوفی 230 ہجری، جو امام بخاری امام مسلم کے ہم اثر ہیں، طبقات ابن سعد انہوں نے لکھی ہے، اس میں بھی ملتا ہے کہ معاویہ ابن ابی سفیان اور یزید ابن معاویہ کے بارے میں کہ انہوں نے حسن ابن علی کو زہر دے کر قتل کروایا۔ اس کے علاوہ امام بلازری کی کتاب المتوفی 290 ہجری، انصاب الاشراف، جس سے یہ محرم کے دنوں میں جعلی روایت پیش کر رہے ہوتے ہیں کہ حسین علیہ السلام نے کہا میری 3 شرطیں ہیں، یا تو مجھے یزید کے پاس جانے دو، میں اس کے ہاتھ پہ بیعت کر لیتا ہوں، یا مجھے واپس جانے دو، یا کسی مسلمان سرحد پہ جانے دو۔ کوڑ مارو ہو جڑا کوئی ہضم بھی ہوئے کسی نو، وہ کتاب ہی جعلی ہے، وہ اپنے مصنف سے ثابت ہی نہیں ہے۔ اور اگر کوئی ثابت کرنا چاہتا ہے تو سر اسی انصاب الاشراف میں لکھا ہے کہ معاویہ ابن ابی سفیان نے حضرت حسن ابن علی کو قتل کروایا ہے، اور کچھ بھی بہت کچھ لکھا ہوا ہے۔ یزید کے باوجداد کے تابوت دوزخ کے اندر ہے، اور بھی بہت کچھ لکھا ہے۔ میری شیخ زبیر صاحب کے ساتھ جب 1 to 1 اس کے اوپر ڈسکشن ہوئی، ان کا کہ یہ اگر بلازری کی کتاب کو صحیح مانیں گے تو یہ حضرت معاویہ کا پھر ایمان ثابت کرنا ان کے لیے ممکن نہیں رہے گا، تو اس لیے اس کتاب سے ہی جان چھڑائیں۔ تو نہ ہم 3 شرطوں والی بات بھی جعلی، یہ بھی جعلی۔ اس طریقے سے تاریخ دمشق ہے، امام ابن عساکر، علی ابن حسین ابن عساکر، المتوفی 571 ہجری، تاریخ دمشق ان کی مشہور ہے۔ اس میں بھی ملتا ہے کہ حضرت معاویہ نے زہر دیا، لیکن یہ سب کی سب روایتیں کمزور ہیں، تاریخی ہم ان کو پیش نہیں کرتے۔ البتہ سنن نبی داؤد میں ایک صحیح سند کے ساتھ حدیث ہے، یہ ابو داؤد پڑھی نہیں ہوئی، پڑھی بھی ہوئی ہے۔ انٹرنیشنل کے مطابق 4131، وہ حدیث میں ورڈ بائی ورڈ کور کروں گا آج، جس سے آپ کو پتا چلے گا کہ قتل حسن کا بینیفیشری کون ہے۔ جس طرح آج کل لوگ کہتے ہیں نا وہ بے نظیر کے قتل کا بینیفیشری کون ہے، ٹھیک ہے، نام لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس طرح حسن ابن علی کے قتل کا بینیفیشری کون تھا وہ ابو داؤد نے بتا دیا۔ اور دوسرا ٹروتھ ریویل ہوگا کہ مولا علی علیہ السلام کو ممبروں پر آل امیہ کے دور میں جو لعنت کروائی جاتی تھی، سب و شتم ہوتا تھا، وہ کہتے ہیں سب کا مطلب تنقید ہے، تنقید نہیں ہے۔ صحیح مسلم انٹرنیشنل کے مطابق 6229 نمبر حدیث ہے، لعن اللہ ابو تراب، ابو تراب پر اللہ کی لعنت، نعوذ باللہ من ذالک، لعنت کرواتے تھے وہ۔ یہ لعنت کیوں کرواتے تھے؟ یہ بھی ایک کوسچن ہے نا، کہ اس سے ان کو کیا ملتا تھا؟ یہ ٹروتھ بھی آپ کو اس حدیث میں ریویل ہوگا کہ بیسیکلی وہ چاہتے تھے کہ خلافت راشدہ کا ایک بھیانک چہرہ لوگوں کے سامنے آئے، لوگ خلافت کی تلاش میں نہ رہے، ملوکیت کو قائم رکھیں، لہٰذا مولا علی پر لعنت کرواؤ۔ جب مولا علی سے لوگ متنفر ہوں گے، خود بخود ہی کہیں گے کہ یہ ملوکیت کا سسٹم، آل امیہ کا سسٹم بہتر ہے۔ یہ بھی آپ کو اس حدیث میں پتہ چلے گا، اور آپ کو پتہ چلے گا کہ آل امیہ بینیفیشری ہے حسن ابن علی کے قتل کی۔ اب قاتل کون ہے؟ وہ آج کے زمانے میں میرے بھائی جب سی سی ٹی وی کیمرہ ہے، سب کچھ ہے، یہ اس طریقے سے کوئی اس کی خفیہ ویڈیو تو مطلب نہیں بنا سکتا تھا اس زمانے میں، تو آج کے زمانے میں بھی قاتل تک پہنچنا بہت مشکل ہوتا ہے، تو اس زمانے میں تو بہت مشکل تھا۔ اسی طریقے سے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کے بھی اسپیسیفک تو کوئی نہیں کر سکتا کہ قاتلین کون تھے، ایک اسیسمنٹ ہی ہے۔ یہاں پر بھی یہی معاملہ ہے۔ یہ حدیث ہے ابو داؤد میں 4131 انٹرنیشنل کے مطابق، اور یہ کم از کم 3 اہل سنت کی مین سٹریم کی کتابوں میں ہے۔ سنن ابی داؤد میں ہے 4131۔ اس حدیث کو شیخ البانی بھی صحیح کہتے ہیں، شیخ زبیر علی زئی صاحب رحمہ اللہ تعالی، جن کا کرائٹیریا صحت کا بڑا سخت تھا، وہ بھی اسے صحیح کہتے ہیں۔ اس حدیث پہ بعض ناسبیوں نے جو اعتراض کیا منکرین حدیث نے، میں انشاءاللہ وہ اینڈ پہ ڈسکس کروں گا، کیونکہ وہ عام بندوں کا ٹاپک نہیں ہے، اس لیے میں اس موضوع کی روانگی کو توڑنا نہیں چاہتا۔